सुना हजरत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती का नाम। एक मर्तबा किसी ने आकर उनसे एक सवाल किया, कहा कि हजरत मैं नमाज भी पढ़ूं, मैं तो रोजा भी रखूं, मैं तो ज़कात भी दूं, मैं तो हज भी करूं, मैं तो उम्रे भी करूं, लेकिन दाढ़ी ना रखूं। तो हजरत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया दाढ़ी क्यों नहीं रखे? कहा दाढ़ी रखने से बुढ़ापा जल्दी मालूम होता है। सही है गलत है? सही है, बिल्कुल सही है। ये मेरी उम्र 52 साल की हो गई, ये तो चलो सब लोग मेरे को पहचानते, अगर मैं आऊँगा तो सब कारी अहमद अली आए, कारी अहमद अली आए, लेकिन अगर मुझे पहचानते ना और मैं ये दाढ़ी लेकर ये मजमे में आऊँ और कोई 52 साल का क्लीन शेव वो भी इधर से आवे, अब इतना बड़ा मजमा मेरे को नहीं पहचानते, मैं दाढ़ी लेके यहाँ से आया, कोई बगैर दाढ़ी वाला आया, अब किसी को मेरे को हटाना होगा, उसको भी हटाना होगा। हटाने का तरीका क्या होगा? मेरे को बोलेगा ओ चाचा साइड में हटो, और उसको बोलेगा ओ भाई साइड में हटो, यानी कमबख्त मेरी बीवी चाची ने उसकी बीवी भाभी, पूरा रिश्ता ही बदल गया। हालांकि 52 साल का वो, 52 साल का मैं, बस मैंने दाढ़ी रखा। तो दाढ़ी रखने से उम्र ज्यादा मालूम होती है। तो सवाल पूछने वाले ने बिल्कुल सही सवाल पूछा, अल्लाह के वली, ये दाढ़ी रखने से उम्र ज्यादा मालूम होती है। सब सुभान अल्लाह बोलेंगे एक साथ में, बोलो सुभान। ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने क्या प्यारा जवाब दिया, क्या प्यारा, क्या उछलता हुआ जवाब दिया। फरमाया दाढ़ी रखो, दाढ़ी रखो, क्योंकि दाढ़ी नहीं रखते हैं तो नबी नाराज होते हैं। बोलो दाढ़ी नहीं रखते हैं तो नबी। अब इसके बाद मैं बात कर रहा हूं, हजरत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया दाढ़ी रखो, दाढ़ी रखो, हमको जवानी और बुढ़ापे से मतलब नहीं है, हमने अपने गालों को मुस्तफा के गालों पर कुर्बान कर दिया है। और फरमाया दाढ़ी नहीं रखते गए नबी नाराज होते हैं। और कुरान में 22वें पारे में जाओ, जो अल्लाह को नाराज करेगा, रसूल को नाराज करेगा, अल्लाह दुनिया में भी लानत भेजेगा, आखिरत में भी जहन्नम देगा। अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लज़ीना युज़ूना अल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल आखिरह व अअद्द लहुम अज़ाबन मुहीना। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते जिसने मेरे नबी को तकलीफ दे दी, जिसने मेरे नबी को नाराज कर दिया, जिसने मुझे नाराज कर दिया, अल्लाह फरमाते दुनिया में भी लानत होगी, आखिरत में भी लानत होगी। तो मेरे प्यारों, आज से कौन कौन बिल्कुल पक्के तैयार है? बोलो मुस्तफा का दामन। नहीं, आवाज नहीं आ रही, बोलो मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे। आज अजीब मामला है मौलाना, जो हमारे नबी ने करने को कहा वो नहीं करना, जो नहीं करने को कहा वो करना। भाई हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जहां शादी का मामला हो बिल्कुल सादगी के साथ शादी होना चाहिए, शादी में फजूल खर्ची नहीं होना चाहिए, शादी में लंबे लंबे मंडप नहीं लगने चाहिए, शादी में ढोल बाजे नाचना गाना नहीं होना चाहिए, शादी में जहेज एक बहुत बड़ी लानत है। जहां हमारे नबी ने रोका वो काम हम लोग, अरे बोलो, और जिस काम से हमारे नबी ने रोका वो कर रहे, और जो करने को कहा वो करने को तैयार नहीं। अभी मैं हमारे वालिद मरहूम का भाई इंतकाल हो गया, दुआ करो अल्लाह मेरे वालिद की मगफिरत फरमावे। अभी ये जो हमारे दिल खैराबादी ने जो बातें कही ना, जो पहला मिसरा आपने कहा ना कि देवबंदी से क्या मतलब, बरेलवी से क्या मतलब, अहले हदीस से क्या मतलब, भाई हम तो एक ही से मतलब रखते हैं और वो है हमारे मुस्तफ़ा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्योंकि मैं ये बात क्यों बार बार दोहराता हूँ मालूम, इसलिए दोहराता हूँ कि मुझे कितनी मरतबा पूछने में आया, कितनी मरतबा मुझे पूछने में आया, मौलाना आप सुन्नी है, आप देवबंदी है, आप बरेलवी है। मैंने जवाब दिया मैं मुसलमान हूँ। और क्यों ये जवाब दिया? क्योंकि आपने जिस घर में आंख खोली वहाँ कलमा था, मैं उस घर में पैदा हुआ जहाँ कलमा था ही नहीं। अल्लाहु अकबर। जिस घर में कलमा ही नहीं था, मेरे 2 या 4 साल की उम्र के बाद मेरे अब्बा ने इस्लाम कबूल किया, लेकिन अभी मेरे अब्बा का इंतकाल हुआ, अल्लाह मरहूम की मगफिरत फरमावे। बड़ा मसला आया कि भाई इंतकाल हो गया, खाने का इंतजाम कहाँ लिखा, खाने का इंतजाम? भाई जिसके घर में इंतकाल हुआ वहां तो मना है कि उसके घर में खाना पकेगा नहीं, उसके पड़ोसियों को चाहिए कि इनके घर का इंतजाम करे। तो यहाँ उल्टा मामला है, जनाजा रोक के रखा। मुझे कितनों ने कहा मौलाना पहले खाने का इंतजाम, मैंने कहा मेरे नबी ने नहीं फरमाया। जहां हमारे नबी ने कहा नहीं तो वो नहीं, चाहे पूरी दुनिया हाँ कहे, और जहां हमारे नबी ने कहा करो वो करेंगे, चाहे पूरी दुनिया मना करे। जान दे सकता मगर नबी के कानून को तोड़ नहीं सकता। कौन कौन इसके लिए तैयार है? तो कस के बोले अब मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे। बोलो ना, हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी नहीं।
آپ کو ایک بات سنا دو، آپ کا دل خوش ہو جائے گا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ دے رہے ہیں. بولو کون سا خطبہ؟ اچھا سچ بتاؤں ہمارے نبی کا خطبہ کتنا اچھا ہوگا بھائی. اگر میں یہاں پہ کہوں کپٹیا میں کہ میں جمعہ تک رہوں گا اور میں جمعہ میں خطبہ پڑھاؤں گا تو بتاؤ آپ لوگ خوش ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ بھائی میں کہوں کہ میں جمعہ کا خطبہ پڑھاؤں گا، بولو خوش ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ ہوتا ہے کہ بھائی بیان کر رہے ہیں خطبہ بھی پڑھائیں گے، بولو ہوتا کہ کئی جگہ پر ہم خطبہ پڑھانے جاتے دعا کریں کہ کپٹیا میں بھی آئیں گے انشاءاللہ، بولو کسی دن اور خطبہ پڑھائیں گے انشاءاللہ. لیکن آپ کو میں بتاؤں کوئی باہر سے قاری صاحب آ رہے ہیں، ان کا خطبہ بہت اچھا ہوتا. اچھا اگر حرم شریف سے کوئی قاری صاحب آ جائے، اوہو اللہ اکبر، پورے لاکھوں کا مجمع جمع ہو جائے، تو جب حرم شریف کے امام کا خطبہ اتنا اچھا ہوتا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطبہ کیسا پیارا ہوگا. ہمارے نبی جمعہ کے دن خطبہ دے رہے. سننا اس زمانے میں ایسا جیسا آپ لوگ بیٹھے ہو نا، بس مسجد ویسی ہوتی تھی، اوپر کوئی چھت وغیرہ نہیں ہوتا تھا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ الحمدللہ الحمدللہ کی نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ. ہمارے نبی کا خطبہ ہو رہا، ایک صحابی دور سے آ رہے جن کو جمعہ میں آنے میں دیر ہو گئی. اچھا وہ صحابی کا نام بھی سن کے آپ کو تعجب ہوگا، حضرت عبداللہ ابن مسعود. بولو کون؟ حضرت عبداللہ ابن. اچھا اتنے بڑے صحابی کو جمعہ میں کیوں دیر ہو گئی؟ وہ خود فرماتے میرے پاس کپڑوں کا انتظام نہیں تھا، کپڑے کا انتظام ہو گیا تو میں جمعہ پڑھنے کے واسطے آ گیا. اچھا حضرت عبداللہ ابن مسعود دور سے آ رہے، سارے صحابہ بیٹھے ہیں. اچھا اس زمانے میں ایسا ہوتا صحابہ بیٹھے ہیں، پیچھے ان کے اونٹ کھڑے ہوتے، وہاں ان کے جوتے چپل ہوتے. حضرت عبداللہ ابن مسعود وہاں سے آ رہے. اچھا ہمارے نبی خطبہ دے رہے. خطبے میں ہمارے نبی نے کوئی واقعہ سنایا اور اس واقعے میں ہمارے نبی نے فرمایا اجلسو. بولو کیا فرمایا؟ اجلسو کے معنی آتے بیٹھ جاؤ. اب حضرت عبداللہ ابن مسعود دور سے آ رہے تھے، جہاں سارے اونٹ کھڑے ہیں، جہاں لوگوں کے جوتے چپل رکھے ہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود وہیں پہ بیٹھ گئے. ارے بولو مجمع ادھر اور بولو حضرت عبداللہ ابن مسعود پیچھے پارکنگ میں جہاں اونٹ ہے، جہاں چپلیں رکھی ہوئی ہے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کے درمیان دیکھا کہ سارا مجمع ادھر بیٹھا، حضرت عبداللہ ابن مسعود ادھر پیچھے بیٹھے. ہمارے نبی نے خطبے میں فرمایا ما بالک یا ابن ام عبد. ہمارے نبی نے فرمایا وہ عبداللہ ابن مسعود وہاں کیوں بیٹھے ہو؟ ارے سارا مجمع جمعہ میں ادھر بیٹھا ہے، تم وہاں کیوں بیٹھے ہو؟ تو وہاں سے حضرت عبداللہ ابن مسعود نے فرمایا آپ نے تو فرمایا بیٹھ جاؤ، آپ نے تو فرمایا بیٹھ جاؤ. ہمارے نبی نے فرمایا ما قلت لک یا ابن ام عبد. ہمارے نبی نے فرمایا میں نے تمہیں نہیں کہا، میں تو ایک واقعہ بیان کر رہا تھا اور واقعے میں نے کہا بیٹھ جاؤ. میں نے تم کو تھوڑی کہا بیٹھ جاؤ، تمہیں تھوڑی وہاں بیٹھنے کے لیے کہا. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے وہیں سے فرمایا میرے پیارے نبی مجھے نہیں معلوم آپ نے مجھے کہا یا نہیں کہا، لیکن نبی کی آواز امتی کے کان میں آئے، نبی کی آواز امتی کے کان میں آئے بیٹھ جاؤ. میں بیٹھ گیا، نہ بیٹھا ہوتا آگے قدم بڑھاتا اللہ میرے وہ قدم کو جہنم تک پہنچا دیتا. اچھا ہمارے اتنا عبداللہ ابن مسعود نے فرمایا. آگے ہمارے نبی کچھ کہتے کہ حضرت جبرائیل آئے خطبے کے بیچ میں. ہمارے نبی نے خطبہ روک دیا. جبرائیل تم کیوں آ گئے؟ کہا جو انہوں نے کہا ہے اللہ نے آسمان پر وہی فیصلہ کر دیا ہے، جو انہوں نے کہا ہے اللہ نے آسمان پر فیصلہ کر دیا. اور قرآن پاک میں آیت آ گئی وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے کوئی کلمے والا مرد ہوگا یا کوئی کلمے والی عورت ہوگی، اللہ رسول کا حکم آ جائے، ان کی مرضی آگے، اپنی مرضی، بولو اپنی مرضی، اللہ رسول کی مرضی، اپنی مرضی. اور آگے اللہ نے کیا فرمایا اگر تم نے اپنی مرضی آگے کی تو سمجھنا وہ مرضی تمہیں جہنم تک پہنچا دے گی. تو میرے پیارو جب حضرت عبداللہ ابن مسعود یہ کہتے ہیں تو میں اب بات کو ختم کرنے جا رہا ہوں، لیکن ختم کرنے سے پہلے میری آپ کو ایک اپیل ہے کہ یہ کپٹیا میں ہم آئے. ماشاءاللہ آپ نے اتنا اچھا جلسہ تیار کیا، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر تیار کیا. آپ نے معلوم نہیں لاکھوں روپے خرچ کیے، آپ نے نہ جانے کتنی لائٹیں لگائی، کتنی روشنیاں لگائی اور کتنے علماء کو آپ نے دعوت دی اور نہ جانے کتنوں کو کتنا اچھا کھلایا پلایا پہنایا. اللہ آپ سب
آپ کے جان مال عمر میں برکت عطا فرمائے. لیکن میرے پیاروں جلسے میں آئے, ہم نے الحمدللہ قرآن پاک سنا, علماء کی تقریریں سنی, ہم نے بہت پیارے انداز میں نظم اور نعت کو سنا. میرے پیاروں آئے اور چلے گئے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. رمضان مہینہ ہمارے سر پر ہے اور رحمت والا مہینہ, مغفرت والا مہینہ. آج پورا کپٹیا اور دور سے آنے والے مہمانان آج اللہ کو حاضر ناظر رکھ کر ایک وعدہ پکا کریں گے انشاءاللہ. کون کون تیار ہے؟ پہلے ہاتھ اوپر کرے, دونوں ہاتھ اوپر کرے, بولو کریں گے انشاءاللہ. اور آپ میرے کو 10 منٹ دیں گے. نہیں ہاں بولو نا, 10 منٹ دیں گے انشاءاللہ. بس اس کے بعد بات ختم انشاءاللہ. لیکن وہ 10 منٹ بہت قیمتی ہوگی جس میں ہمیں کام کرنا ہے. بولو کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. نہیں ساتھ میں بولو نا, کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. پورا مجمع پہلے میرے سوال کا جواب دے, قیامت آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ آواز ابھی بھی نہیں آ رہی, ذرا بلند آواز سے بولے قیامت نہیں. اشرف اب تھک گئے, یہ لوگ تھک گئے نا, آپ لوگ تھک گئے. 10 منٹ تو دے دو, اب تو میں بھیک مانگ